बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एनटीएस टेस्टमातों की जानिब से आप सबको अपने चैनल में खुशामदीद कहता हूँ। दोस्तों, हमने इंग्लिश क्लास 9 बुक शुरू किया हुआ था। यूनिट नंबर 7 में 2 पार्ट्स ऑलरेडी अपलोड कर चुके हैं। इस वक्त यूनिट नंबर 7 में पार्ट 3 भी अपलोड कर लेते हैं, क्योंकि इसमें ग्रामर के क्वेश्चन कुछ थोड़े से ज्यादा हैं एज कम्पेयर टू अदर यूनिट्स। तो आज की वीडियो भी यूनिट नंबर 7 का पार्ट 3 है। आज की वीडियो भी कुछ ज्यादा ही अहम है, वॉच केयरफुली। तो देखिए, एडजेक्टिव एडवर्ब्स की बात हो रही थी। आज जो कंपैरेटिव और सुपरलेटिव एडवर्ब की बात करते हैं, ठीक है दोस्तों। कंपैरेटिव और सुपरलेटिव एडवर्ब्स को हम डिस्कस कर चुके हैं। फिर एडवर्बियल फ्रेजेस को हम डिस्कस कर चुके हैं। उसके साथ साथ एडवर्बियल क्लॉजेस को भी हम डिस्कस कर चुके हैं। आज कंपैरेटिव और सुपरलेटिव, तो इन दोनों को डिस्कस करते हैं। कंपैरेटिव कंपेयर से निकला है, कंपेयर बिटवीन टू थिंग्स। जब दो चीजों का मवाजिना किया जाता है तो उसमें हम कंपैरेटिव एडवर्ब लगाते हैं, और इसके साथ उमूमन देन का लफ्ज आता है, THAN, देन। यहां देखिए लिखा हुआ है, कंपैरेटिव एडवर्ब्स कंपेयर द एक्शन ऑफ टू पीपल और थिंग्स। कोई भी दो पीपल हो या थिंग हो, ये दो नाउन्स हो। एग्जाम्पल दिया गया, समीना रैन फास्टर देन जमीला। समीना रैन फास्टर, देन लगा हुआ है, देखिए। तो ये क्या है? फास्टर क्या है? कंपैरेटिव एडवर्ब है। इट इज कंपैरेटिव एडवर्ब। सुपरलेटिव एडवर्ब्स ऐसा एडवर्ब वो हम वहां इस्तेमाल करते हैं जब एक नाउन को हम कंपेयर करते हैं मोर देन टू थिंग्स, टू और मोर देन टू, यानी किसी का मवाजिना हम एक से ज्यादा नाउन के साथ करते हैं तो हम सुपरलेटिव डिग्री या सुपरलेटिव एडवर्ब हम इस्तेमाल करते हैं। सुपरलेटिव एडवर्ब्स कंपेयर द एक्शन ऑफ अ ग्रुप लार्जर देन टू। जिस तरह देखिए, सिकंदर सेंग लाउडेस्ट इन द चॉयर। तो यहां लाउडेस्ट जो है, यहां देन का इस्तेमाल नहीं है, THAN। देन का इस्तेमाल ये जो है ना, ये हमेशा कंपैरेटिव डिग्री में होगा। अब एडवर्ब को आपने कंपैरेटिव और सुपरलेटिव कैसे बनाना है, उसके थोड़े से रूल्स देखें। ये इंतहाई अहम रूल्स हैं, इसको जरा गौर से वॉच करें और देखें। वो एडवर्ब जिसका आखिरी 2 अल्फाज LY हो, ऐसे एडवर्ब जिस तरह स्वीटली, ब्यूटीफुली, इसी तरह के जो अल्फाज होते हैं, तो बैडली, इस तरह के इसको कैसे स्वीटली, ब्यूटीफुली, इसको आपने कैसे कंपैरेटिव और सुपरलेटिव में तब्दील करना है। जहां पर जब आखिरी 2 अल्फाज LY आ जाए तो आपने कंपैरेटिव में इसके साथ मोर लगा देना है, लफ्ज मोर, यानी स्वीट मोर स्वीटली, स्वीटली मोर स्वीटली, ये कंपैरेटिव में लगाना है, यानी 2 के दरमियान जब माजिना होगा। और जब सुपरलेटिव में लगाना है तो आपने मोस्ट लगाना है, मोस्ट स्वीटली। बात समझ में आ गई होगी आपके। वो एडवर्ब जो LY पर खत्म होते हैं, उसका कंपैरेटिव डिग्री बनाने के लिए उससे पहले मोर लगा लें, और सुपरलेटिव डिग्री बनाने के लिए उससे पहले मोस्ट लगा लें। राइट, जिस तरह देखिए, ये देखिए मोस्ट का लफ्ज है, तो ये मोर स्वीटली कंपैरेटिव, और मोस्ट स्वीटली LY
اس میں استثناء بھی ہے، کچھ الفاظ ایسے ہیں جس پر یہ قانون لاگو نہیں ہوتا. اب کچھ الفاظ ایسے ہیں جو شارٹ ایڈورب ہیں، جس طرح ہارڈ، فاسٹ، ارلی اور لیٹ. یہاں پر بھی ارلی ہے، یہ اس اصول سے مستثنا ہے. ٹھیک ہے، مور ارلی، موسٹ ارلی اس کے ساتھ نہیں آئے گا. یہاں پر کمپیریٹو کو استعمال کرنے کے لیے یہ ہارڈ، ہارڈر، فاسٹ، فاسٹر، لیٹ، لیٹر، ارلی، ارلیئر آپ نے استعمال کرنا ہے. ٹھیک ہے، اور سپرلیٹو بنانے کے ہارڈ، ہارڈسٹ، فاسٹ، فاسٹسٹ، ارلی، ارلیسٹ، لیٹ، لیٹسٹ بنانا ہے آپ نے اس کا. تو سپرلیٹو بنانے کے لیے اس کے ساتھ ای آر لگانا ہے آخر میں، ای آر. اور سپرلیٹو کمپیریٹو کے لیے ای آر اور سپرلیٹو کے لیے آخر میں ای ایس ٹی لگانا ہے. جس طرح ہارڈ تو کمپیریٹو بنانے کے لیے ہارڈر اور سپرلیٹو بنانے کے لیے ہارڈسٹ. فاسٹ کمپیریٹو کے لیے فاسٹر، سپرلیٹو کے لیے فاسٹسٹ. ارلی، ارلیئر کمپیریٹو، ارلیسٹ سپرلیٹو. لیٹ، لیٹر کمپیریٹو، لیٹسٹ سپرلیٹو. اب کچھ اسپیشل ایڈورب ہیں، کچھ ایڈورب جو ہیں اسپیشل ہیں، یہ جو ہے یہ یاد رکھے، لازمی یاد رکھے. ول اور بیڈلی. جب ول کا استعمال کرنا ہے تو ول کی جگہ آپ نے اس کو، ول کو کمپیریٹو بنانے کے لیے آپ نے اس کو بیٹر، ول، بیٹر، بیسٹ. ول، بیٹر یاد رکھیے، یہ انتہائی اہم ہے. بی ٹی ای، بی ڈبل ٹی ای آر. ٹھیک ہے، بیٹر. اور سپرلیٹو بنانے کے لیے اس کے لیے بیسٹ. یہ دو باتیں تو ہمیشہ یاد رکھے، ویل، بیٹر، بیسٹ. اور ہارڈ، یہ ہارڈ، سوری بیڈلی. بیڈلی کے لیے ورس، ورس سپرلیٹو کمپیریٹو اور ورسٹ، ورس ڈبلیو او آر ایس ای ورس، یہ کمپیریٹو ہو گیا. اور یہ اگر آپ نے اس کا سپرلیٹو بنانا ہے تو ڈبلیو او آر ایس ٹی لگانا ہے، ورسٹ سپرلیٹو. یہ دو اسپیشل ایڈورب ہے، اس کو زبانی کلامی اچھی طرح سے یاد رکھے. ویل اینڈ بیڈلی. ویل کو کمپیریٹو بنانے کے لیے بیٹر، سپرلیٹو کے لیے بیسٹ. بیڈلی کو کمپیریٹو بنانے کے لیے ورس اور سپرلیٹو بنانے کے لیے ورسٹ. اب دیکھیں یہ ایکسرسائز دیا گیا ہے، نیچے لکھا ہوا ہے کہ کمپلیٹ ایچ سینٹینس ود دا کریکٹ فارم آف دا ایڈورب ان پیرنتھیسز. تو یہاں دیکھیں اور فادر ارائیوڈ دین، یہاں دین کا لفظ لکھا لگا ہے. تو دین کے لیے ہم نے ایڈورب کا آپ کو اصول بتایا کہ اس میں دیکھیں لیٹ، یہ شارٹ ایڈورب ہے. تو شارٹ ایڈورب میں آپ نے ای آر کا اضافہ کرنا ہے، لیٹر. اور فادر ارائیوڈ لیٹر دین دا ریسٹ آف دا فیملی، لیٹر. رائٹ. آگے دیکھیں 2 نمبر، مائی سسٹر لکڈ. یہاں پر ایل وائی ہے اور ایل وائی کے لیے آپ کو میں نے بتایا، یہ دیکھیں دین کا استعمال ہے تو کمپیریٹو بنانا ہے. اس کے لیے کمپیریٹو بنانے کے لیے اس کے لیے میں نے آپ کو رول بتایا کہ مور کا لفظ لگانا ہے آپ نے. مائی سسٹر لکڈ مور بیوٹیفلی دین امارا ڈیڈ. سمجھ گئے. اور 3 نمبر دیکھیں، یور ہسبینڈ کمال رائٹس آف آل. تو اس کا مطلب ہے کہ سپرلیٹو، یہاں دین کا استعمال نہیں ہے تو یہ سپرلیٹو ڈگل بنانا ہے. ول کا بھی آپ کو میں نے بتا دیا تھا، ول کے ساتھ آپ نے کیا لگانا ہے، بیسٹ. ویل، بیٹر، بیسٹ. ویل، بیٹر، بیسٹ. تو رائٹ بیسٹ آف آل، تو یہاں پر بیسٹ لگے گا. 4 نمبر دیکھیں، مسٹر حسیب اسپیکس دین. یہاں دین ہے، کمپیریٹو ڈگری ہے اور ایل وائی کا استعمال ہوا ہے تو مور کلیئرلی، مور کلیئرلی یہاں پر آئے گا، مور کلیئرلی دین. یہ دین کا اگر آپ کو سمجھ آ گیا تو پھر بات بن گئی ہے. آخر میں دیکھیں 5 نمبر،
مدر پریپیئرز چکن دین، یہاں بھی دین ہے تو ویل کی جگہ بیٹر لگانا ہے آپ نے. ویل بیٹر بیسٹ، بیٹر دین گرینڈ مدر ڈز. ٹھیک ہے دوستوں، تو یہ تھے دوستوں آج کی ویڈیو. لائک اور شیئر لازمی کریں. تھینک یو فار واچنگ.